That's the first time Wi-Fi will go down. I got situation with I was in video. Wi-Fi will go down. Wi-Fi will go down. Told Wi-Fi then I'll say, oh, but get money. I'm sorry, I'm out of the room. I'm blind. I'm sorry. اگر سوجو سوجو دوه ګور ارزه پپل ذکر را ده زمون مرګره لګمن شن کتا زمون السلام علیکم سو یار آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع کچھ دوست آ رہے پروگرام کیا ہے بھائی نے پروگرام کیا ان کے لیے ابھی پروگرام کس طرح دیکھیں ہمارے تقریباً 10 لوگ ہیں جو کہ ایک سائڈ پہ اس کے علاوہ بہت سے دوست ہیں لیکن یہ جو 10 تھے یہ ایک سائڈ پہ ہم جب بھی کوئی پروگرام یا کوئی سیٹ اپ کر لیتے ہیں ہم 10 ہمیشہ وہاں پہ ہوتے ہیں اس میں ہم بلاتے سب کو ہے اگر کسی کا اپنا کوئی مسئلہ ہو جائے تو وہ خود نہیں آ سکتا تو بلاتے ہم ویسے سب کو ہے صحیح ہے اچھا اس سے پہلے جب بھی ہم اکٹھے ہوتے تھے تو مہینے میں 2 بار 3 بار ہم اکٹھے ہو جاتے تھے اس کی اصل وجہ کیا ہے دیکھیے اگر کوئی کسی شخص نے کسی دوست نے موبائل چینج کیا بھائی کو ٹریٹ دے دو کیوں یار تو نے موبائل چینج کیا ہے اب چونکہ کرونا کی وجہ سے ہمارا جو سیٹ اپ تھا ہمارا جو پروگرام تھا ہمارا جو ملنے جلنے کا جو سلسلہ تھا وہ تم گیا تھا وہ مکمل اسٹاپ ہو گیا تقریباً 2-3 مہینے ہو گئے کہ ہم نے اس طرح کا کوئی ارینجمنٹ نہیں کیا کہ ہم سب اکٹھے ہو جائیں اچھا بھائی پہ پروگرام کس لیے دیکھیے اس سے پہلے پروگرام اگر فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں ٹماٹر 200 کے تھے اب اگر ایک شخص گھر کے لیے ٹماٹر 120 کا لیا تھا پروگرام دے دو اب یہ کیوں تو نے ٹماٹر کتنے کا لیا ہے 120 کا ریٹ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے اس کا تو نے مجھے پارٹی دینی ہوگی تو اس طرح کا ایشو تھا سیم کیس اب بھائی نے اپنے لیے موبائل لے لیا موبائل ویٹ میں آپ کو تھوڑا موبائل بھی دکھا دیتا ہوں تھوڑا ایڈوانس ہو گیا بھائی بس کیا کرے یار چینج کرنا پڑا آئی فون 8 لے لیا تو انہوں نے کہا کہ یار تو نے مجھے پارٹی دینی ہوگی تو میں نے کہا چل آ جاؤ سب آ جاؤ تو سب کو بلا دیا اب ان کے ساتھ ملیں گے بھی گپ شپ بھی لگائیں گے اور گرمی بہت ہے فین نہیں لگایا اس کی وجہ کیا ہے کہ پھر وائس میں بہت زیادہ شور آئے گا صحیح ہے سو بس ان کا ویٹ کر رہے ہیں میرا کلاس بھی ہے ابھی یونیورسٹی کا کلاس بھی ہے میں کوشش کروں گا کہ آدھا کلاس لے لوں اس کے بعد میں رپو چکر ہو جاؤں اور بھاگ جاؤں کلاس سے کلاس کو چھوڑ دو کوئی میری اٹینڈنس لگا دے گا صحیح ہے اور یہ کچھ یہ جو روم ہے یہاں پہ یہ کچھ اس میں کچھ خاص تو ہے نہیں ہیئر لیکن یہاں پہ میں سردیوں میں سوتا ہوں جبکہ گرمیوں میں یہاں پر آپ 2 منٹ کے لیے بھی نہیں رہ سکتے صحیح ہے اور یہ ہے سسٹم جو کہ ابھی بھی کچھ ایرر دے رہا ہے صحیح ہے یہ میرا سسٹم ہے اور یہ کچھ یہاں پہ کچھ سامان وامان پڑا ہوا ہے تو اس کو بند کر لیتے ہیں اس کو اگنور کر دو صحیح ہے اس کو چھوڑ دیں اور یہ ہے کچھ اسٹڈی کا ٹیبل جہاں پہ میں کبھی نہیں بیٹھتا اسٹڈی بھائی نہیں کرتا اسٹڈی کو بیٹھ کر ہی نا بھائی کا دل بھر جاتا ہے تو کتابوں کو دیکھ کر بھائی کو نیند آ جاتی ہے تو اس لیے اسٹڈی تو بھائی کرتا ہی نہیں صحیح ہے تو بس اب نیچے جاتے ہیں اور ان کا ویٹ کریں گے صحیح ہے سو لیٹس گو خبر ہوگا مطلب
ऑनलाइन बैंकिंग मैनेजर का इंटरेस्टेड बिफोर वी केम जस्ट कांटेक्ट कोई जमाना नंबर बता इंजीनियर say fuck something about Noman say something about Noman येर दा तुम मगर ब्राजील चढ़े जगह ना ते नगर ब्राजील नहीं था पार्टी पे हम बात रहा नजर से इन्वेस्टमेंट चल गया इन्वेस्टमेंट चला गया काजर जमा पचास हो गया हम माँ जब उस दिन कहते हैं माँ ने कहती कि कस जाड़ी चढ़ गई थी कोई जमा स्पेशल तो और ना तो चढ़ते पकड़ा जाओ दुमरा सफारा रवान दे पकड़े तो कुछ नहीं क्या गर्ल्स रहा मत आओ प्रकरण वो तो पढ़ो اگلے روان سافٹویئر خان تخل وہ لاگ جوڑنا کو سو واٹس دا فیکٹس بیہائنڈ دس دا اس اپورچونٹی وہ تازہ نیو یو اپورچونٹی وہ خو دا سوچ یو خو شکر گزار یم چھ دمرا خو پروگرام دا پار میں وائٹ کرم تھینک یو جی بل ما پروش پنی سنگ تا سو ویل نو ما وی لاگ را دا ما جو لاگ جوڑم کو بیا اصل کی ز سحر یو کو لیٹ پاس دا او دا زما غٹا مسئلہ و بجے سنگ پاس دا ما کور کی ابو سرمل مانو نو او دا سنگ ما سسٹم کو سر ڈائریکٹ را روان شو او دا سنگ گاڑی کی کینہ سم ما ڈرائیونگ سٹارٹ تک نیم لار میں وہ ہلے وا جی مت بیا ولا گیا چھ تا بیا ولا گیا چھ لگا لے سنو اگے نہ بعد بیا نہ کی دو ایون ما یو سو کلپس وام غسل خو شاید چھ ولا گ برابر ڈر پگرانہ شی او انشاء اللہ خو بیا من خپل کوشش کو چھ زبر د خپل ویڈیو درسن گم بس او دس بک انشاء اللہ سٹار سے پگم تا اگا ولا کی دل کی او بالکل دس صحیح بالکل میں صحیح او خپل پروموشن کینو پیڈ پروموشن کنا فری پروموشن نا پیڈ پروموشن 50000 روپے رن تا 30000 والا بس قبول دا تاسو مون دار سے قبول مڑا 30 نہ 60 اچھا یار دہم ولاگین چینل دی تقریبا بدرو کا لمبا سر مر گئے دی نائس انسان دی کو زمون چے دہم پلاننگ کو چر دہم جو دے کس مشورہ فرسٹ ہوئی کو دی راضی نہیں بیا زمون پلان کریش ہوئی نو داشم دے کنے خو خیار زگا چکل دے خو خینو زیبو چکل نی خو خانو تاس تہ ما ویلی کنا چ مطلب کلا کلا سڑی مصروفیات پیدا شی نو بیتا سو مطلب پوی گیا پروگرام جاری ساتے کنا لکا ضروری خو نہ اس ما وج نہ پروگرام کینسل کئی خو اصل کی مونج سونو مرگ مونج چتم جو یا چتم پروگرام نو اکثر یو سیو کنا نو انشاءاللہ اگے پر ازما معذرت غواڑم چ ائی ہوپ چ استا سو بدا چینل خو مخ کلاڑ شو خبر انشاءاللہ بس تاسو مدد سره کخیر ډیر به مرکزی او بس خلق خلق دی یو ګوري انجوائے بای کی انشاءاللہ افتاب افتاب افریدی جی افریدی افریدی ٹول سبسکرائب کے صحیح تھا تھینک یو خان چھ تور بس کے ون ٹی ون اسپون چلی شوگر شوگر نو شوگر سر تو شوگر رکھ لے ہے دو چمچ دو چمچ सो यार फाइनली वाउंड अप कर लेते और आज व्लॉग यहाँ पर ख़त्म कर लेंगे और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में सही है खान इजाज़त और अगर लाल बटन चिकन देगा ना बंद क्लिक के खामा खा لاسٹ میسج دار چې بس دا زمونږ مرګره د امزاد ډیر زیات مهنت کوي نو دا پیج کوم نه دا لایک او سبسکرایب نور ته مو وایي لاسٹ میسج برو مدر زنه سی کو کین نو ها تھینکس فور وبا
زما لاست میسج دا چې دا خلک ګوري دې چې تکو ترام ولي جوز الرش بیا قرآن معلم نسی جی بس دا مزا پیج لایک کوي او نور سوي پریس دا بیل آیکن فور نوټیفیکیشن بس سلام خلا را خوشاله سي ګډ ګډ ایکسلنٹ چار چار دوباره باندې چلته